سب سے پہلے آپ یہ ویڈیو دیکھیں. ایکڑو نو گیم آیا جے کو تا موبائل ہلا ہلا کرے تا پیسہ کمائے تا سگو ڈی میں 1000 کھا وٹی 2000 او تا جے متو ڈیپینڈ تو کرے جترو ما منا موبائل ہلائیں دو. یہ کافی آسان سا طریقہ ہے. آپ کو صرف اور صرف 50,000 کا ایک موبائل چاہیے ہوگا. اس کے علاوہ ایک سولر پلیٹ جو تقریباً 20-21,000 کی آج کل آ جاتی ہے, اور ایک آپ کو ڈی سی پنکھا چاہیے ہوگا جو تقریباً 8 سے 9 ہزار روپے کا ہے. اس طرح تقریباً 78,000 کی انویسٹمنٹ ہے, اور آپ گھر بیٹھ کر اس سے سارا دن موبائل اس کے ساتھ لگا کے گھما کے یا وہ لکڑی کے فریم لگا کے آپ شام کو 78 روپے کما سکتے ہیں. اس 78 روپے کے ساتھ آپ گھر بنا سکتے ہیں, آپ ایک بڑی گاڑی لے سکتے ہیں, آپ دبئی کا وزٹ بھی کر سکتے ہیں. اگر آپ روزانہ یہ 78 روپے کماتے رہیں تو انشاءاللہ تعالی اگلے 10 سال کے اندر آپ اس قابل ہو جائیں گے کہ آپ دبئی کی ٹکٹ لے سکیں گے, جا پھر نہیں سکیں گے. لہٰذا اپنے ارد گرد دوستوں پہ نظر رکھیں, جو بھی آپ کو سویٹ کوئن کی تبلیغ کرتا نظر آئے, جس نے اپنے گھر کے اندر لکڑی کی سویٹ کوئن کی مائننگ مشین لگائی ہے, کچھ دن کے لیے اپنے اس دوست سے قطع تعلق ہی کر لیں. اس کو بالکل نہ ہاتھ میں لائیں نہ اس کو منہ لگائیں, شاید وہ سدھر جائے. کیونکہ یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے دنیا کو بھی پاگل بنایا ہوا ہے, خود بھی پاگل بنے.